Please subscribe my channel for more videos. Share, like and comments. برائے مہربانی آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ دیکھ سکیں. شکریہ. بھارتی رائٹر شگفتہ رفیق کے ڈراما سیریل میرے پاس تم ہو کی کہانی چرانے کے دعوے پر ہمایوں سعید نے ان کو کرارا جواب دیتے ہوئے کہا ہے کہ جبکہ ڈراما سیریل میرے پاس تم ہو کافی مقبول ہو رہا ہے اور جس کی کہانی کو بہت پذیرائی مل رہی ہے اور شوبز کی دنیا میں بھی زیر بحث ہے اور ڈراما میرے پاس تم ہو کی مقبولیت نہ صرف پاکستان میں بلکہ پڑوسی ملک بھارت میں بھی ہر طرف اس ڈرامے کو سال کا بہترین ڈراما قرار دیا جا رہا ہے. یہاں تک کہ انڈین رائٹر شگفتہ کی طرف سے اس ڈرامے کی مکمل کہانی کو اپنا بنانے کا جھوٹا دعویٰ بھی منظر عام پر آ گیا ہے. حال ہی میں مشہور بھارتی فلم عاشقی 2 کی رائٹر شگفتہ رفیق کی طرف سے بتایا گیا ہے کہ ڈراما میرے پاس تم ہو کی مکمل کہانی ہمایوں سعید کو انہوں نے کچھ عرصے پہلے بتائی تھی, جس کے بعد ہمایوں سعید نے اسے اپنے ڈرامے کی کہانی بنا لی اور ڈراما بھی بنا لیا, جس پر بھارتی مصنفہ شگفتہ رفیق کی جانب سے جھوٹا دعویٰ کیا جانے پر ہمایوں سعید نے ایک ویب سائٹ کو انٹرویو میں اس بات کی تردید کرتے ہوئے کہا ہے کہ رائٹر شگفتہ رفیق میرے لیے قابل احترام ہیں اور اچھی دوست بھی ہیں, لیکن انہوں نے جو دعویٰ کیا ہے اس میں کوئی صداقت نہیں ہے کیونکہ یہ ڈرامہ خلیل الرحمان صاحب نے لکھا ہے اور ہدایات ندیم بیگ دے رہے ہیں. پلیز سبسکرائب مائی چینل فار مور ویڈیوز. شیئر, لائک اینڈ کمنٹس. برائے مہربانی آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ دیکھ سکیں. شکریہ.